बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और बहुत दिनों से ये बहस जारी थी कि इजराइल अब एक के बाद दूसरे मुल्क पर हमला करेगा, और अब ऐसी इतलात आना शुरू हो गई हैं कि इजराइल ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। जी हाँ, पाक अरब मुआहदे के बाद बहुत ज़्यादा एक ऐसी कैफियत पैदा हुई जिसमें ये नज़र आ रहा है कि इस्लामी दुनिया जो है धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता एक होती चली जा रही है। एक तो मैंने इस पर बात करनी है, दूसरी जनब डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो मुलाकात है, मुसलमान जो हुक्मरानों की मुलाकात हुई, उसके हवाले से कुछ बात करूंगा। लेकिन अहम मौजू ये भी है कि फ्रांस ने ईरान को धमकी लगा दी है और कहा है कि चंद घंटे बाकी हैं। ये क्या मामला है ये भी देखना है। इसके साथ साथ सबसे पहले जिसका मैंने जिक्र किया कि इजराइल की नज़रें अब किस मुल्क पर हैं, ये एक लंबी बहस थी। कोई इस पर पाकिस्तान का नाम लेता था, कोई सऊदी अरब का, कोई तुर्की का, कोई कतर का, कोई बहरीन का, कुछ ओमान का, कुछ कुवैत का, कुछ लोग इराक का नाम ले रहे थे, कुछ ने मिस्र का जो था क्याफा लगाया, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब एक ईरानी रिपोर्ट के मुताबिक सहूनी इंटेलिजेंस एजेंसी से हासिल शुदा एक रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इजराइली फौजें बड़े पैमाने पर लेबनान में कार्रवाई करना चाहती हैं। जी हाँ, और ये एक ज़मीनी हमला होगा, जिस तरह से गज़ा में उन्होंने ज़मीनी हमले का आगाज़ किया है। इम्कान इस बात का है, ये एक ईरानी जो है ट्विटर अकाउंट है ईरान की तरफ से, जो कि ईरान उर्दू के नाम से है। इसका ट्वीट भी मैं साथ लगा देता हूँ, जिन्होंने ये कहा कि मैं पढ़ के सुना देता हूँ आपको कि सहूनी सिक्योरिटी ज़राए आने वाले हफ्तों में लेबनान पर बड़े पैमाने पर हमले का इम्कान मौजूद है। ये वो चीज़ है जिसको लेकर जो है ये दावा किया गया है कि अगला मुल्क जो है इजराइल की नज़र में लेबनान है। और ये इसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि फ़लस्तीन के बहुत सारे महाजरीन जो हैं वो लेबनान में मौजूद हैं। 1948 में जब इजराइल बना था और सहूनियों ने मुसलमानों का नातका बंद किया था, यहाँ से लोग थे निकल कर लेबनान में आबाद हुए, और फिर फ़लस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन PLO जिसको बोला जाता है, ये भी लेबनान से ही ऑपरेट होती रही। और फिर उसके बाद 1985 में हिजबुल्लाह बनती है, और हिजबुल्लाह जो है वो इजराइल को खत्ते से निकालने के दर पे थी, यानी हिजबुल्लाह जो थी वो खुल्ला मुकाबला करी थी। ये भी लेबनान के अंदर ही मौजूद लोग हैं। ये एक शिया मलेशिया है, और एक कहा जाता है कि ईरान की इसको सपोर्ट हासिल है। हिजबुल्लाह जो है मुसलसल जो है वो जद्दोजहद अपनी वो जारी रखते हैं, और इजराइल को किसी सूरत मानने को तैयार नहीं हैं। और अब ईरान की तरफ से ही, यानी उस जो अकाउंट्स का मैंने जिक्र किया, वो एक ऐसा अकाउंट है जिस पर आपको ईरान के हवाले से बहुत सारी न्यूज़ जो हैं मिलती हैं। इसी अकाउंट ने जो उनके सुप्रीम कमांडर हैं अली खamenei साहब, उनका भी पूरा जारी किया, जिनमें उन्होंने कहा कि हम किसी सूरत आलमी दुनिया के सामने घुटने नहीं टेकेंगे, और हम अपने दिफा का हक महफूज रखते हैं और दिफा के लिए कोशिशें करते रहेंगे। यानी उन्होंने वो धमकियां जो अमेरिका लगाता रहा है कि ईरान जो है वो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम से पीछे हट जाए, तो उन्होंने कहा कि ईरानी हुकूमत एक कदम पीछे नहीं हटेगी। ये सारा मामला चल रहा था। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप जो थे मुसलमान मुल्कों के सरबराहान से, जो कि UN की जनरल असम्बली के इजलास में मौजूद थे, उनसे वो मुलाकात करते हैं, जिसमें ईरान शामिल नहीं होता है। ये बात जहन में रखें। उसमें सऊदी अरब था, कतर था, बहरीन था, मुत्तहिदा अरब अमारात थे, मिस्र था, तुर्की था, पाकिस्तान था, लेकिन ईरान नहीं था। और ईरान ने दो टोक जो है, ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कल जब ख़ताब किया इसी इजलास के अंदर, तो उन्होंने साफ अल्फाज में ये बात दोबारा दोहरा दी कि अपने दिफा का हक वो कभी किसी को नहीं देंगे, और ना वो अपनी दिफाई पैदावार को रोकेंगे। उन्होंने कहा कि हम एटमी अदम फैलाव पर कारबंद हैं, कारबंद रहेंगे, नहीं बनाएंगे, लेकिन ये हमें नहीं धमकाया जा सकता कि आप अपने दिफा के लिए दीगर असला भी ना बनाएं। अगर कोई मुल्क हम पर हमला करेगा तो हम उस पर ज़रूर करेंगे। एक बात जो उन्होंने बहुत अच्छी कही, और जिससे हमें ये खुशबू आ रही है कि इस्लामी दुनिया तमाम तर इख्तलाफात भुलाकर एक होने जा रही है, और वो खुशबू ये है कि उन्होंने कहा कि वो पाक, सऊदी,
ڈیفنس جو پیکٹ ہے یا معاہدہ ہے اس کی خراج تحسین پیش کرتے ہیں یا اس کی حمایت کرتے ہیں۔ اس سے خطے میں امن کی کوششوں کو بڑھاوا ملے گا۔ یہ بہت بڑا بیان ہے ایران کا سعودی عرب کے کسی ایسے معاہدے کو جو دفاع پر مشتمل ہے۔ ماضی میں ان دونوں ملکوں کو آپس میں مسل کی بنیاد کے اوپر لڑایا جاتا رہا ہے، اور اس میں بہت سارے دوسرے ملکوں کو بھی اندر بھی بہت ساری ملیشیاز اور تنظیمیں جو ہیں وہ بنتی رہی ہیں۔ کسی کو سعودی عرب سپورٹ کر رہا تھا، کسی کو ایران سپورٹ کر رہا تھا، لیکن اب ایران کی جانب سے مسعود پزشکیان کا جو کل بیان ہے اقوام متحدہ میں، اس کی روشنی میں دیکھا جائے تو یہ بڑا بیان ہے۔ لیکن اب فرانس پر آ جائیں۔ فرانس نے ملاقات کی ہے جی فرانس کے صدر نے، اور انہوں نے مسعود پزشکیان سے کہا ہے کہ آپ کے پاس چند گھنٹے ہیں، آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ نیوکلیئر کے ہتھیار جو ہیں اس کو بنانے کے لیے جو NPT ہے اس پر عمل درآمد کریں گے، یعنی آپ اپنے نیوکلیئر پاور ہاؤسز کو کھولیں گے یا نہیں کھولیں گے تاکہ ہم کوئی فیصلہ کر سکیں۔ یہ ایک ایسی دھمکی ہے جس پر میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ امریکہ کے براہ راست ایران کو دھمکا کر B-52 بمبارمنٹ کر بھی وہ مقاصد حاصل نہیں کر پایا ہے جو وہ اب حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ایران پر تو پابندیاں ہیں ہی، اور امریکہ جو ہے نہ صرف فرانس پر اور باقی یورپین ممالک پر بھی پابندیاں عائد کرتا ہے کہ وہ ایران سے تجارت نہ کریں، لیکن اب آہستہ آہستہ یورپین ممالک میں سے دو چیزوں پر جو ہے کچھ نرمی اور ایک سختی دکھائی جا رہی ہے۔ سختی اس بات پر، پہلے اس کی بات کر لیتا ہوں کہ اسرائیل کے رویے کے اوپر سختی دکھائی جا رہی ہے، اور دوسرا نرمی دکھائی جا رہی ہے روس اور ایران کے معاملے میں۔ یہ دونوں ملکوں کے لیے بہت خوش آئند ہے، اور اسی کی دھمکی بار بار جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ بھی لگا رہے ہیں کہ ایران جو ہے ایران سے تیل نہ خریدا جائے، روس سے تیل نہ خریدا جائے۔ یورپین ممالکوں میں پہلے بھی سمجھا رہا تھا، اب بھی سمجھا رہا ہوں۔ تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران پر مزید اگر ایران نہ سمجھا تو اس پر مزید پابندیاں لیں گے، اس طرح کا بیان بھی دے چکے ہیں۔ اور اب جو فرانسیسی صدر ہیں میکرون، انہوں نے ان کا یہ بیان کہ چند گھنٹے ہیں، یہ بہت خوفناک صورتحال ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کو اس پر ڈٹ جانا چاہیے۔ اسلامی ملک جتنی جلدی پاک سعودی پیکٹ کے اندر شامل ہوتے چلے جائیں گے، کسی حد تک محفوظ ہوتے چلے جائیں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ 1 سے 1 ملنے سے 11 بنتے ہیں، اور 11 سے 11 ملیں 1111 بنتے ہیں۔ تو اس لیے اسلامی ملک جتنے اکٹھے ہو جائیں گے، جتنی جلد اپنے تمام اختلافات بھلا کر ایک ہو جائیں گے، اور اس کی ابتدا ایران نے کر دی ہے۔ ایران نہ صرف اپنی جو موقف ہے اس پر آج بھی ڈٹا ہوا ہے، اور ایران کے نیوکلیئر پاور پلانٹس کو اس طرح سے نقصان نہیں پہنچایا جا سکا ہے جس طرح سے جو ہے ان کو پہنچانے کی امریکہ نے کوشش کی تھی۔ اب آ جائیں پھر میں دوبارہ وہی بات اینڈ پہ اپنے ولاگ کے کہ اسرائیل کی نظریں اب لبنان پر ہیں، اور وہ لبنان میں جو ہے وہ چاہتا ہے کہ حزب اللہ کی جو کاروائیاں ہیں ان کو ختم کیا جائے۔ 2006 میں بھی اسرائیلی فوجی جو تھے وہ اغوا ہوئے تھے، یہ میں پڑھ رہا ہوں ساتھ ساتھ۔ یہ جنگ 34 دن تک جاری رہی، ہزاروں افراد ہلاک ہوئے، یہ 2006 کی بات ہے۔ اور حالیہ کشیدگی میں بھی 2023 میں بھی اسرائیل اور حماس کے درمیان غزہ میں جنگ کے بعد حزب اللہ اور اسرائیلی فوجیوں کے درمیان جنوبی لبنان اور شمالی اسرائیل کی سرحدوں پر بار بار جھڑپیں ہوتی رہتی ہیں۔ اور اب ایران کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے، یعنی ایران کی جانب سے میں جس اکاؤنٹ کا ذکر کیا تھا اس کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، ایرانی اردو کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے کہ آنے والے چند ہفتوں میں ایک زمینی کارروائی اسرائیل پلان کر رہا ہے کہ ورز لبنان، یہ ایک نئی جنگ کا آغاز ہوگا، اور اس جنگ کے آغاز سے کسی کا فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ پاک سعودی معاہدے کے بعد جلد از جلد جتنے ممالک اس معاہدے میں شامل ہو جائیں گے، اس کے تحت اسرائیل کو اپنی دور اندازیوں اور اپنی فتنہ پردازیوں سے جو ہے وہ نجات یعنی اس کو روکا جا سکے گا۔ اس کو روکنا بہت ضروری ہے، تمام اسلامی ملک اکٹھے ہو جائیں۔ اپنے اگلے ولاگ میں آپ سے بات کروں گا کہ آج شہباز شریف جو ہیں ملنے جا رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ سے۔ اب کیا بات ہوگی؟ پہلے تو انہوں نے ایسے کر کے بات کر لی تھی، اب کیا بات کرنے جا رہے ہیں؟ اور اسلامی ممالک کے ساتھ جو 21 نکات کا آیا ہے، ایجنڈا باہر آیا ہے، وہ کیا ہے؟ اس کے علاوہ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ امریکن صدر نے
کیوں گلوبل وارمنگ کے اوپر جو ہے یو ٹرن لیا ہے. اگر آج موقع ملا، اگر ٹائم ملا تو میں اس پر بھی ضرور بات کروں گا. یہ بہت ہی دلچسپ پہلو ہے کہ کیوں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں گلوبل وارمنگ اور جو متبادل ذرائع ہیں توانائی کے اس پر یو ٹرن لے رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.